यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद के बाद पड़ाव किया। नबी और रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के दुखों में भी इनका सहारा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जंग ओहद से वापस आए तो यहाँ पे क़याम भी किया और नमाज़ें भी अदा करी। आप देखेंगे वहाँ पे आपको ओहद भी नजर आएगा। इस मस्जिद की हर ईंट गवाह है तैयारी की, जब ओहद की सिमत चली थी फौज वफादारी की। यहाँ से काफिले ने पहला कदम ओहद की तरफ बढ़ाया और हर कदम पे नबी और रहमा की क़यादत मौजूद थी। मदीना मुनव्वरा की तारीख में ये मस्जिद आज भी दौर नबूवत से आज तक अपनी असल शान शौकत के साथ मौजूद है। इसका ताल्लुक नबी अलैहिस्सलाम से है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अब्दुल बासित कादिर मदीना मुनव्वरा से। आप देख रहे हैं वाइब्स ऑफ मदीना। और सबसे पहले हम वो काम ना करें जो अल्लाह और उसके फरिश्ते करते हैं। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए हम आपको बताते हैं क्या है मस्जिद मुस्तराहा और मस्जिद शेखैन। यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद के बाद पड़ाव किया। तकलीफ में थे, जख्मी थे, लेकिन ज़ुबां पे शुक्र और उम्मत के लिए दुआ जारी थी। यह है मुस्तराहा। यहाँ एहसास भी बोल पड़ते हैं कि नबी और रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के दुखों में भी इनका सहारा है, और ये है मुस्तराहा। इस मस्जिद का अफक आज भी पुकार रहा है, सब्र करो, शुक्र करो और नबी और रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अताअत को अपने दिलों में जिंदा रखो, फलाह पा जाओगे। यह है मस्जिद मुस्तराहा। ये वो जगह है जहाँ पर नबी और रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग ओहद के बाद आकर ठहरे थे। उसी निस्बत से पूरी उम्मत जब भी मदीना आती है यहाँ पर आकर ठहरती है, और ये है मुस्तराहा। ये मस्जिद के दरो दीवार नबी की याद सुनाते हैं। ये मस्जिद इमारत नहीं, तारीख का एक लम्हा है। ये है मुस्तराहा। यहाँ नबी और रहमा ने आराम किया। ये मट्टी आज भी जिंदा है, इसीलिए तो ज़ायर का दिल यहाँ आकर भी पिघल जाता है। ये है मुस्तराहा। आइए मैं आपको बताता हूँ मस्जिद मुस्तराहा क्या है। मस्जिद मुस्तराहा को समझने के लिए हमें सबसे पहले जानना होगा कि मुस्तराहा कहते किसे हैं। इस्तराहा, मुस्तराहा, अब ये अरबिक वर्ड है। इसके मायने हैं उर्दू में आराम करना, जैसे मुस्तराहा आराम करने की जगह। तो अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जंग ओहद से वापस आए तो यहाँ पे क़याम भी किया और नमाज़ें भी अदा करी, तो इसका नाम पड़ गया मस्जिद मुस्तराहा। और इसका दूसरा नाम जो है मस्जिद बनी हारसा भी है, क्योंकि यहाँ पे बनी हारसा के लोग कबाइल वाले आबाद थे। तो यहाँ पे जो है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आके क़याम भी किया था। जैसे ही आप मस्जिद मुस्तराहा के पास आएंगे और आप देखेंगे वहाँ पे आपको ओहद भी नज़र आएगा। ये देखिए माशाल्लाह तबारकल्लाह, सुबह का हसीन मंजर हो रहा है और ओहद के खूबसूरत मनाजिर है। मस्जिद मुस्तराहा आपके सामने है। सुभान अल्लाह। मतलब हज़रत अम्मी जान आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे से लेके जब ओहद के शहदाओं के लिए दुआएं करने जाते थे, तब इस मस्जिद से होके जाया करते थे। यहाँ से आराम करके नमाज़ पढ़ के जाया करते थे। और जो है ना, यहाँ पे बनी हारसा के लोग आबाद थे। बनी हारसा का कबीला इस जगह आबाद था, इस मस्जिद के इर्द गिर्द पे। तो यहाँ पे उन्होंने एक मस्जिद आबाद की जिसका नाम मस्जिद बनी हारसा भी है। मस्जिद मुस्तराहा ये खुला हुआ मैदान था। मस्जिद मुस्तराहा यानी खुला हुआ मैदान। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुख्तलिफ मौक़ों पर यहाँ नमाज़ें भी अदा की और असहाबे किराम को इज्तिमाई इबादत और जंगी हुकूमत की अमल की तरबियत भी दी। यहाँ पर ईमान वालों की एक जमात जमा होती थी और इस्लामी फ़हम और अमल की बुनियाद रखी जाती थी। और ये मस्जिद आज भी मदीना मुनव्वरा की तारीखी विरासत का हिस्सा है
اور زیارت کرنے والے اسے اسلامی تاریخ کا ایک زندہ ثبوت سمجھتے ہیں۔ اس مسجد کی ہر اینٹ گواہ ہے تیاری کی، جب احد کی سمت چلی تھی فوج وفاداری کی۔ یہ ہے مسجد ذراع۔ اس مسجد میں ٹھہرا شاہ کونین کا جمال، وقت کی دھڑکن بھی رک گئی، ہوا بھی ہو گئی بے مثال۔ یہ ہے مسجد شیخین۔ وہ رات، وہ لمحہ، وہ ذرا پہننا، وہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس مسجد کی دیواروں میں گونج ہے آج بھی ان قدموں کی۔ یہ ہے مسجد شیخین۔ یہ مسجد نہ صرف عبادت کا مقام بلکہ امتحان، صبر اور عقیدت اور تاریخ کا بھی مقام ہے۔ یہ ہے شیخین۔ یہاں سے قافلے نے پہلا قدم احد کی طرف بڑھایا اور ہر قدم پہ نبی الرحمہ کی قیادت موجود تھی۔ یہ ہے شیخین۔ مسجد شیخین اور مسجد ذراع، اس مسجد کے ہسٹری میں، تاریخ میں دو نام ملتے ہیں۔ مسجد شیخین کا مطلب دو پہاڑوں کے درمیانی جگہ، اسی کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں دو گنبد، شاید اسی وجہ سے مسجد شیخین بھی کہا جاتا ہے۔ دوسرا نام مسجد ذراع، یہاں پر نبی علیہ السلام جب مدینہ سے غزوہ احد کے لیے نکلے تھے اپنے اصحاب کے ساتھ، تو یہاں پر آ کر نماز عصر، نماز مغرب، نماز عشاء اور نماز فجر ادا کی۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد نبی علیہ السلام نے یہاں پر اپنی ذراع پہنی تھی۔ ذراع وہ جو اکثر فوج کے اندر پہنی جاتی ہے، جنگ سے پہلے جو فوج پہنتی ہے اس کو ذراع کہتے ہیں۔ اسی بنیاد سے اس مسجد کا نام آج بھی موجود ہے تاریخ میں، مسجد الذراع۔ پہننے کے بعد نبی علیہ السلام نے اپنی فوج کو کمان دی اور پھر یہاں سے غزوہ احد کے لیے نکلا تھا قافلہ۔ اسی وجہ سے مسجد ذراع راستے میں ہی آتی ہے اور آج بھی تاریخ میں اس مسجد کا نام موجود ہے۔ یہاں وفاؤں نے وفا کیا، یہاں عزم نے پرچار کیا۔ مسجد ذراع احد کے سفر میں پہلا باب لکھا۔ مدینہ منورہ کی تاریخ میں یہ مسجد آج بھی دور نبوت سے آج تک اپنی اصل شان و شوکت کے ساتھ موجود ہے۔ مسجد شیخین، اس مسجد کو مسجد شیخین بھی کہا جاتا ہے، اس مسجد کو مسجد الذراع بھی کہا جاتا ہے، اس مسجد کو مسجد بدع بھی کہا جاتا ہے۔ مسجد ذراع اس مسجد کا مشہور نام ہے۔ نبی علیہ السلام نے یہاں پر رات گزاری تھی غزوہ احد جانے سے پہلے۔ مسجد شیخین کا بہت بڑا کردار ہے غزوہ احد کی تاریخ میں۔ جنگ پر جانے سے پہلے نبی علیہ السلام نے اس مسجد میں ایک رات بھی گزاری اور جانے سے پہلے عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز اور فجر کی نماز بھی ادا کی اپنے اصحاب کے ساتھ۔ اسی مسجد میں نبی علیہ السلام نے صحابہ اکرام کی اور اپنی جو فوج تھی اس کا جائزہ لیا، اور اسی مسجد سے جو چھوٹے بچے جنگ میں شریک ہوئے تھے ان کو واپس بھیجا گیا۔ اس مسجد کا اسی وجہ سے بہت اہم کردار ہے غزوہ احد کی تاریخ میں، اور اس مسجد کو مسجد شیخین بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہ ہے نبی علیہ السلام کی مسجد شیخین، مسجد البضاع اور مسجد جو آپ دیکھ رہے ہیں۔
مسجد زرا اس مسجد کو اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر زرا پہنی تھی جنگ پر جانے سے پہلے، زیب تن فرمائی تھی۔ زرا وہ ہوتی ہے جو جنگ سے پہلے ہر فوجی جو ہے لوہے کا لباس زیب تن کرتے ہیں اپنے جسم پر۔ یہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ لباس زیب تن فرمایا تھا، اسی وجہ سے اس مسجد کا نام آج بھی موجود ہے، مشہور ہے، اور یہ مسجد ہمیں 1400 سال پیچھے لے کر جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا تعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا تعلق صحابہ اکرام کے اس جوز و جذبے سے ہے جو اس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہر گھڑی وہ کھڑے رہے، ہر وقت وہ کھڑے رہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کھڑے ہو کر انہوں نے جنگ یہ لڑی، غزوہ احد کی طرف یہاں سے پیش قدمی ہوئی۔ یہ ہے مسجد شیخین، یہ ہے مسجد زرا، آج بھی اپنی آب و تاب کے ساتھ شان و شوکت کے ساتھ ہمیں وہ تاریخ یاد دلاتی ہے کہ کس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سے گزرے ہوں گے، کس طرح تیاری فرمائی ہوگی، کس جذبے کے ساتھ تقریر بھی کی ہوگی، کس جذبے کے ساتھ نمازیں ادا کی ہوں گی، پیچھے پیچھے صحابہ کرام بھی تھے۔ یہ مسجد زرا ہمیں 1400 سال کی کہانی یاد دلاتی ہے۔ آپ بھی جب مدینہ منورہ آئیں اس مسجد کی زیارت ضرور کریں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی نسبت نبی علیہ السلام سے ہے۔ یہ تھی مدینے کی ایک بابرکت گوشے کی جھلک۔ پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں ایک اور تاریخی مقام پہ۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔